أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم میرے پیارے دوستو میری بہنوں میرے بھائیوں سب کو بہت بہت سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست قسم کی نسخہ کہہ دیں عمل کہہ دیں لے کر حاضر ہوا ہوں جو بہت ہی نایاب ہے اور بہت ہی زبردست قسم کا عمل ہے وہ اس لیے ہے کہ لیبر پین کے لیے عورتوں میں خواتین جو بچی یا بچے کو جنم دیتی ہیں اس وقت ڈلیوری کے وقت لیبر پین جو ہوتا ہے اس کے لیے ہے اس کا نام ہے مریم بوٹی مریم بوٹی مریم بوٹی بہت ہی مشہور ہے یہ بوٹی مریم بوٹی کو مریم کا پھول بھی کہا جاتا ہے یہ بوٹی خواتین اپنی لیبر پین کو کم کرنے کے لیے اور نارمل ڈلیوری کرنے کے لیے استعمال کرتی ہیں یہ بوٹی آپ کو صرف سعودی عرب سے مکہ اور مدینہ سے ملے گی اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے سب سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیں اور پھر میں آپ کو اس کا طریقہ کار بتاتا ہوں یہ بوٹی صرف سعودی عرب سے مکہ اور مدینہ سے ملے گی اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے جب آپ کو لیبر پین شروع ہو تو آپ ایک بڑا سا باول لے کر اس میں پانی ڈال کر مریم بوٹی کو اس میں ڈبو دیں اور پھر اس پانی کو چھوٹے چھوٹے سپ میں پینا شروع کر دیں کچھ دیر کے بعد بوٹی کا سائز بڑا ہونے لگے گا اس کے ساتھ ہی آپ کا سروک سائز بھی بڑا ہونے لگے گا یہ بہت ہی کارآمد بوٹی ہے اس سے بچے کی پیدائش میں آسانی ہوتی ہے اور پین بھی نہیں ہوتا اس کو پین کلر آپ سمجھ لیں تو اس کے بعد اگر جب تک آپ ڈلیور نہیں کر لیتی اس باول میں سے تھوڑا تھوڑا پانی لے کر پیتی رہیں اگر پانی ختم ہونے لگے تو اس میں مزید پانی ڈال لیں جیسے ہی آپ نے بیبی کو ڈلیور کر لیا باقی کا پانی کسی پودے میں بہا دیں اور بوٹی کو فیوچر استعمال کے لیے استعمال کر رکھ لیں اس کو دوبارہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے یہ بہت ہی زبردست قسم کی بوٹی ہے اس سے آپ فائدہ اٹھائیے میرا کام تھا اب تک انفارمیشن ان بہنوں کے لیے جو پریگننٹ ہیں اور امید سے ہیں ان کے لیے تھی تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا